بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رسول الله صلى الله عليه وسلم اور صحابہ کا چھوٹا سا عمل جس سے حسن خاتمہ کا سبب مل سکتا ہے. آپ جب سونے لگو اور لیٹتے وقت وضو کر کے سو جاؤ, اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے دائیں رخسار کے نیچے رکھو, دائیں کروٹ ہو کے لیٹو, صرف اتنے کلمات پڑھ لو, اللہم انی اسلمت وجہی الیک, اللہ میں نے اپنا چہرہ تیری طرف لگا دیا ہے, ووجہت وجہی الیک, میرا تو رخ بھی تیری طرف ہی ہے, وفوضت امری الیک, میں نے زندگی کے سارے معاملات تیرے سپرد کر دیے ہیں, والجأت ظهري الیک, میرا سہارا بھی تو ہی ہے, رغبۃ ورہبۃ الیک, اللہ خوف بھی تیرا, امید بھی تجھ سے ہی, لا ملجا ولا منجا منک الا الیک, تو ہی میرا ملجا و ماوا ہے, تو ہی مجھے دنیا اور آخرت میں مصیبتوں سے نجات دے سکتا ہے. آمنت بکتابک الذی انزل, میں ایمان لاتا ہوں سوتے وقت اس کتاب پر جو تو نے اتاری ہے, وبنبیک الذی ارسل, اور اس نبی پر بھی ایمان لانے کا میں اظہار کر رہا ہوں کہ جس کو تو نے پیغمبر بنایا میں اس کو سچا نبی مانتا ہوں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ چھوٹی سی دعا سوتے وقت تم پڑھ لو. من قالهن, جو شخص یہ کہہ دیتا ہے سوتے وقت, ثم مات تحت لیلته, مات علی الفطرہ, صحیح بخاری کی روایت ہے 6315 کہ جو یہ پڑھ کے سو گیا صبح اٹھا ہی نہیں ہے, فوت ہو گیا, یہ فطرت پہ فوت ہوگا اور فطرت پہ فوت ہونے والا اللہ کی جنت کا وارث ہوگا. اس کا یہ حسن خاتمہ ہے.